السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل چونے تاونی گل چارو کا. امید کرنا شما در وچ برابر بیتا شما جوانے کے مرچی جمعے اور پیش بھی بیتا ہو رہے کمی بوندہ باندی ہے آگاز بیتا ہے سو بے آلتا وجہ چے بیچارے مرچی بلوگا ہونی چی پہ مری اے دا گرو کے موبائل ہے وستا تو کو کار دیکھا اپنے لاپرواہی کا نتیجہ ہے گنا ہو رہا بیچارے شے جمبرا نود شان زینی بوندا باندی وے گی بوندا وانی لے اے پیشی اچ پیشی اچ رے پیشی شو دیتا دیندی کیوں شو مر پیج دار گئے یہ جگہ ڈکنا ماما کوتا کنے باس کا سانا نہیں مدن بیتا یہ امبا ماشاءاللہ چما گندے کے واپسی پات کے پٹے ورنی چارے کو جارہ ستہ پہلے چچکی نہیں ابنی کی ولوگی تو کمانے چار ان تقریبا دو ڈائی فٹہ رستہ بابا کھڑی پتے ہاں اور اسی ماشاءاللہ لمبو بھر کرنے گئے ہاں اچھا دو پرنی سیدھا دو پرنی اور پلہ رستہ چار یہ لمبو ہے تو پتا تھا تر کو رچی چھ بھائی لائن نبیتا ہمائی لائن پال پٹتا ہاں دعا ہے. اچھا تفیق بھی ہوا دعا ایسے جہاں چھوڑ کے تفیق بھی بس صحیح بھائی ختم دعا ہے. نشے پایا ماشاء اللہ کافی انجوائے کتا اور اس طرح اور نیما آرتا نانی لوگا چیکے شیطانی کل زیادہ ہی کن گئے تھا زمستان اور شن طبیعت خراب بیا. اگر شمارہ ہماری ویڈیو پسند اتا ہماری چینل لائک سبسکرائب لازمی پہ کنتا کمنٹ باکس سے تو کا ہوتی گپا بھی جت کنتا ہوتی کیا لا پہ کنتا. اللہ حافظ.